नबी के जमाने में एक औरत आती है। अल्लाह के नबी के पास जब औरतें आती थी बैत करने के लिए, अल्लाह के नबी पर्दे के इस पार होते थे, उस पार औरतें होती। वो औरत बैत कर रही है, अल्लाह के नबी के ऊपर बैत कर रही है, नबी पर्दे के इस पार, औरत इस पार है। अल्लाह के नबी कहते हैं चलो बैत करो, अल्लाह के साथ शिर्क नहीं करोगी। कहती है मैं वादा करती हूं अल्लाह के साथ शिर्क नहीं करूंगी। फिर नबी कहते हैं वला यसरिकना, चोरी नहीं करोगी। कहती है मैं चोरी नहीं करूंगी। फिर नबी फरमाते वला यज़नीना, ज़िना नहीं करोगी। जब ज़िना का नाम सुना, उस लड़की ने, उस औरत ने जल्दी से अपने सर पे हाथ रख लिया और कहा क्या अल्लाह के नबी, क्या कोई इज्जतदार औरत ये काम भी कर सकती है? हजरत आयशा कहती हैं अल्लाह के नबी को जब पता चला कि जिना का नाम सुन करके उस औरत ने जल्दी से अपने चेहरे पर, अपने सर पर हाथ रख लिया और कहा कि क्या कोई इज्जतदार औरत जिना भी कर सकती है? नबी को उस औरत की ये अदा बहुत पसंद आई कि वो औरत इतनी इज्जतदार औरत है, इतनी पाकदामन औरत है कि जिना का लफ्ज सुन करके उसने कहा कि नहीं, एक इज्जतदार औरत तो ये काम नहीं कर सकती। आज हालात इतने बुरे हैं मेरे प्यारे साथियों, आज पाक दामन मर्दों और औरतों को तलाश करना मुश्किल हो रहा है। बदकारी इतनी फैल रही है, ज़िनाकारी इतनी फैल रही है, हराम रिश्ते इतने पनप रहे हैं कि आज पाक दामनी को तलाश करना मुश्किल हो रहा है। मैं मर्दों से भी कहूंगा, मैं अपनी माँ बहनों से भी कहूंगा, उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। अपनी शर्मगाह की हिफाजत करो, अपनी इज्जत की हिफाजत करो। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं मैं यज़मल्ली मा बैना लिह्यैहि व मा बैना रिजलैहि अज़मन लहुल जन्ना। दो चीजों की गारंटी दे दो, एक जबान की गारंटी दे दो, एक शर्मगाह की गारंटी दे दो, मैं तुम्हें जन्नत की गारंटी देता हूं। अल्लाह के प्यारे नबी यहां तक फरमाते हैं कि हर इंसान के मुकद्दर में जिना का हिस्सा लिखा हुआ है। आंखों से गंदी चीज को देखना आंखों का जिना है, जबान से गंदी बातें निकालना जबान का जिना है, कानों से गंदी चीजों को सुनना ये कानों का जिना है, हाथों से गलत चीजों को टच करना ये हाथों का जिना है, और पैर से गलत चीज की तरफ चल के जाना ये पैर का जिना है। यानी हर इंसान कोई हाथ का जिना कर रहा है, कोई पैर का कर रहा है, कोई आंखों का कर रहा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया इब्ने आदम के मुकद्दर में जितना लिखा है उतना वो जिना कर रहा है। और जब इंसान अपनी आंखों की हिफाजत नहीं करता, हाथों की हिफाजत नहीं करता, कानों की हिफाजत नहीं करता, तो अल्लाह के नबी कहते हैं वल क़ल्बु यहवा व यतमन्ना, फिर दिल में गंदे ख्यालात पैदा होते हैं, गंदी ख्वाहिशात पैदा होती है, और फिर शर्मगाह उसकी तस्दीक करती है या उसको झुटला देती है। यानी अगर आपने अपने आप को आंखों के जिना से नहीं बचाया, कानों के जिना से नहीं बचाया, जबान के जिना से नहीं बचाया, तो असल जिना से बचाना भी मुश्किल हो जाएगा। मेरे नौजवान भाइयों, आज सबके हाथ में मोबाइल है, सबके हाथ में सोशल मीडिया है, सबके हाथ में इंटरनेट है। आज नबी की इस हदीस को समझने की जरूरत है। और मैं फिर वही आयत पढ़ता हूं, उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। और आगे बढ़िए, शादी ब्याह को देख लीजिए, चाहे आपके झारखंड के इस इलाके की अंसारी समाज के लोग हों, चाहे आप बंगाल में चले जाएं, बंगाल को देख लीजिए, आप बिहार चले जाएं, बिहार में शेरशाहबादी बिरादरी के लोगों को देख लीजिए। शादी ब्याह में बहुत सारी हराम चीजें आज हमारे समाज में चल रही हैं। ये जहेज चल रहा है, कहीं बारात चल रही है, कहीं बाकायदा लड़की वालों से बाकायदा लंबी चौड़ी डिमांड की जा रही है। हमारे एक साथी हैं, हमारे साथ टीचर हैं, बिहार के रहने वाले हैं, 8-9 लड़कियां हैं उनकी, बेचारे पूरी उम्र उनकी गुजर, अभी रिटायर होने वाले 2-3 साल में, अभी भी कई लड़कियों की शादी बाकी है। एक लड़की का रिश्ता लगा, अगले दिन मदरसे में आए, मैंने कहा मास्टर साहब मुबारक हो, आपकी बेटी का रिश्ता लग रहा है। कहा कि शेख साहब रिश्ता तो लग रहा है, खुशी की बात है, मगर दुख की बात यह है लड़के ने 5 लाख की डिमांड की है। मैंने कहा लड़का करता क्या है? कहा कि लड़का राजगीर का काम करता है, मिस्त्री का काम करता है, घर मकान बनाने वाला मिस्त्री का काम करता है। गौर करो ये हालात हैं,
وہ تو ماسٹر صاحب تھے, سرکاری ٹیچر تھے, ان کو چلو ان کے پاس کہیں نہ کہیں سے پیسے کا انتظام تھا. جس غریب کے پاس انتظام نہیں ہے وہ بیچارہ اپنا کھیت بیچ کر, اپنی زمین بیچ کر, بینک سے قرضہ لے کے اپنی لڑکیوں کی شادی کر رہا ہے. او لوگوں, کب تمہاری آنکھیں کھلیں گی؟ کب ہوش آئے گا؟ پانی سر سے اوپر جا چکا ہے. آج ان رسموں کی وجہ سے کتنے غریب ہیں جو اپنی بیٹیوں کی شادی نہیں کر پا رہے ہیں. ان کی جوان بیٹیاں جوانی کی دہلیز کو پار کر رہی ہیں. اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے اگر ان لڑکیوں کے قدم بہک گئے, ان لڑکیوں نے غلط راستہ چن لیا, میرے پیارے بھائیوں, وہ لڑکیاں تو گنہگار ہوں گی, مگر اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ ذمہ دار کون ہوگا؟ بڑی اچھی پہل ابھی بنارس سے ہوئی ہے. بنارس میں انصاری سماج میں ایک تنظیم چلتی ہے, بنکر برادرانہ تنظیم اس کو بولتے ہیں. اس تنظیم نے ابھی ایک اعلان کیا ہے کہ کوئی جہیز نہیں لیا جائے. 4-5 چھوٹے چھوٹے برتن باپ اپنی خوشی سے لڑکی کو دے, کوئی جہیز نہیں دیا جائے. شادی کے موقع پر صرف 5 جوڑا کپڑا دیا جائے گا, اس سے زیادہ نہیں. بارات نہیں جائے گی. شادی میں ولیمہ میں بھی ایک طرح کا کھانا ہوگا, ایک سے زیادہ نہیں. حالانکہ ابھی یہ ساری میٹنگ ہوئی ہے, سارا قانون پاس ہوا ہے, عمل ہو تو بڑی بات ہے, لیکن یہ میٹنگ ہونا اور اس طریقے کا قانون بننا یہ بھی بہت بڑی بات ہے. میں سواگت کرتا ہوں اس طریقے کی پہل کا, اور میں چاہتا ہوں کہ بنارس سے نکلنے والی یہ آواز آپ کے جھارکھنڈ, گوڈا, صاحب گنج اور آپ کے اس علاقے میں بھی اس پر عمل ہو, اور یہاں بھی ہمارے جو چاہے انصاری سماج کے لوگ یا اور دوسری برادری کے لوگ ہوں, اپنے شادی بیاہ کو میرے ساتھیوں آسان ہو. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. جس اسلام کو تم فالو کرتے ہو, اگر وہ اسلام تم کو نماز پڑھنے کا طریقہ بتاتا ہے, روزہ رکھنے کا طریقہ بتاتا ہے, زکوٰۃ کا حکم بتاتا ہے, حج کا طریقہ بتاتا ہے, تو وہ اسلام آپ کو شادی بیاہ کرنے کا طریقہ بھی بتاتا ہے. نبی کی حدیثوں میں آپ کو نکاح کا چیپٹر بھی ملے گا, نبی کی حدیثوں میں مہر کا بیان ملے گا, نبی کی حدیثوں میں ولیمہ کا بیان ملے گا, لیکن نبی کی کہیں بھی حدیثوں میں آپ کو جہیز کا بیان نہیں ملے گا, بارات کا بیان نہیں ملے گا. یہ جہیز, یہ بارات, یہ رسم و رواج جن کی وجہ سے آج جینا حرام ہے سماج کا, اللہ کے واسطے میرے پیارے ساتھیوں ان رسموں کو چھوڑ دو. اور نوجوانوں سے کہنا چاہتا ہوں, ذرا گٹس پیدا کرو, ذرا ہمت پیدا کرو, اپنے باپ سے جا کے کہہ دو, اپنی ماں سے جا کے کہہ دو کہ اے میری ماں, میں کوئی جہیز نہیں لوں گا, میں سمپل طریقے سے, سنت طریقے سے شادی کروں گا. میرے ساتھیوں انشاءاللہ میں پورے یقین کے ساتھ کہتا ہوں, ہو سکتا ہے وقتی طور پر تمہیں کچھ تکلیف ہو سکتا ہے وقتی طور پر تمہیں لگے یار سب لوگ لے رہے ہیں, میں کیوں نہیں لے رہا ہوں, مگر آگے چل کر کے آپ احساس کریں گے, اللہ اس نکاح میں برکت عطا کرے گا میرے پاس. اور آگے بڑھیے. ایک آدمی 5 ٹائم کی نماز پڑھتا ہے, مسجد سے باہر نکلتا ہے, جب مارکیٹ میں بزنس کرنے جاتا ہے, مسجد میں 5 ٹائم کی نمازیں پڑھنے والا اور راتوں میں تہجد کی نماز بھی پڑھنے والا, جب مارکیٹ میں دکان پر بیٹھتا ہے, جب بزنس کرتا ہے, وہاں جھوٹ بھی بولتا ہے, وہاں وعدہ خلافی بھی کرتا ہے, وہاں کسٹمر کے ساتھ فراڈ بھی کرتا ہے, وہاں وہ حرام طریقے بھی اپناتا ہے. اے میرے بھائیو, تم کاروبار میں, اپنے بزنس میں یہ کیوں بھول گئے کہ تم مسلمان ہو؟ جس دین کو تم مانتے ہو, جس مذہب کو تم مانتے ہو, وہ مذہب تمہیں کاروبار کرنا بھی سکھاتا ہے, وہ مذہب تمہیں بزنس کرنا بھی بتاتا ہے. کیا نبی نے آپ کو بزنس کرنے کا طریقہ نہیں بتایا؟ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں, البیعان بالخیار ما لم یتفرقا فإن صدقا وبینا بورک لہما فی بیعہما. جب ایک آدمی سامان خریدتا ہے, ایک آدمی سامان بیچتا ہے, اگر دونوں سچ بولتے ہیں اللہ ان کے کاروبار میں برکت پیدا کرتا ہے. وإن کذبا وکتما, اور اگر دونوں جھوٹ بولتے ہیں, محقت برکت بیعہما, اللہ ان کے کاروبار کی برکت کو چھین لیتا ہے. اللہ کے نبی ایک دن مارکیٹ گئے, ایک صحابی اناج بیچ رہے تھے, غلہ بیچ رہے تھے, غالباً گیہوں یا جو کی دکان تھی. نبی نے ان کے جو کے اندر ہاتھ ڈالا, اندر کا جو بھیگا ہوا, اوپر کا سوکھا ہوا. نبی نے کہا یہ کیا ہے میرے بھائی؟ صحابی نے کہا اللہ کے نبی بارش ہو گئی تھی, اناج بھیگ گیا تھا, غلہ بھیگ گیا تھا, جو بھیگا ہوا غلہ تھا اگر اوپر رکھتا تو کسٹمر نہ خریدتے, میں نے نیچے ڈال دیا. آپ نے فرمایا اے میرے صحابی,
یہ تو دھوکا ہو گیا. کسٹمر آئے گا, سوکھا اناج دیکھے گا, آرڈر دے گا اور تم نکالو گے تو اندر گیلا اناج ہوگا. یہ تو کسٹمر کے ساتھ فراڈ ہو گیا. اے میرے صحابی, من غشنا فلیس منا, جو کسٹمر کو دھوکا دے رہا ہے, جو خریدار کو دھوکا دے رہا ہے, وہ ہم میں سے نہیں ہے. دھوکا دھڑی کرنے والا ہم میں سے نہیں ہے. او لوگو, آپ کے نبی نے آپ کو کاروبار کرنے کا طریقہ بھی بتایا ہے, ذرا پتہ تو کرو. مسئلہ یہ ہے, آج کی دنیا کا انسان پیسہ کمانے کے لیے بے چین بنا ہے. پیسہ کیسے بھی آنا چاہیے, حلال طریقے سے آ رہا ہے یا حرام طریقے سے آ رہا ہے, دھوکہ دھڑی کر کے آ رہا ہے, جھوٹ بول کر کے آ رہا ہے, 420 کر کے آ رہا ہے, اس سے مطلب نہیں ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا تھا, قیامت کے پہلے ایک ایسا دور آئے گا, یاتی علی الناس زمان لا یبال المرء من این اخذ المال, انسان پرواہ نہیں کرے گا. آپ کے اسی علاقے میں بندھن بینک, بندھن لون کی شکل میں عورتوں کو لون دیا جا رہا ہے, اور باقاعدہ انٹرسٹ پر لون دیا جا رہا ہے, اور گھر کی عورتوں کو انوالو کر کے لون دیا جا رہا ہے, اور چند پیسوں کے لیے, زیادہ بڑا اماؤنٹ نہیں, 5,000 10,000 20,000 کا اماؤنٹ بینک کے ذریعے انٹرسٹ پر, بیاج پر آج مسلمان لے رہا ہے. میرے بھائیوں, جس مسلمانوں کے سماج میں لاکھوں کروڑوں روپئے لوگ اپنے فالتو کے شوق پر اڑا دیتے ہیں, کاش ہم کوئی سنستھا ایسی بناتے, کوئی ادارہ ایسا بناتے, کوئی یونٹ ایسی بناتے. ہمارا کوئی غریب بھائی ہے, اس کو پیسے کی ضرورت ہے, ہم کوئی ایسا سسٹم بناتے, آ میرے بھائی ہم تجھے قرضہ دیں گے اور اس کو کوآپریٹو بنیاد پر دیں گے, ہم تجھے بغیر انٹرسٹ کے قرضہ دیں گے, تو دھیرے دھیرے کر کے ہمارا قرضہ بھر دینا. ایسا کوئی سسٹم ہم بناتے تو ہماری بہت ساری قوم کے لوگ آج بیاج سے بچ جاتے. یہ بیاج اتنی خطرناک چیز ہے. میرے پیارے نبی نے فرمایا کہ اللہ کی لعنت ہو بیاج کھانے والے پر, بیاج کھلانے والے پر, بیاج کی گواہی دینے والے پر, اور بیاج لکھنے والے پر, سب پر اللہ کی لعنت. اس گناہ سے میرے پیارے ساتھیوں اپنی سماج کو ہم بچا سکتے ہیں. اور آگے بڑھیے. آج کل ہمارا نوجوان سٹے بازی کر رہا ہے, جوا کھیل رہا ہے, ڈریم 11 کے ذریعے, آن لائن ایپس کے ذریعے. پہلے لوگ جوا کھیلتے تھے تاش کے پتوں کے ذریعے, آج زمانہ ترقی کر گیا, موبائل پر گیم کھیل کے آج جوا کھیلا جا رہا ہے. ایویٹر ایک گیم آتا ہے, کیسینو ایک گیم آتا ہے, بہت سارے گیم آتے, اس میں جوا چل رہا ہے. اور ہمارا نوجوان اپنی گاڑی کمائی کو جوا میں لگا رہا ہے, سوچتا ہے راتوں رات امیر بن جائے گا. میرے نوجوانوں, اللہ کے واسطے یہ شارٹ کٹ مت اپناؤ پیسہ کمانے کے, پیسہ کمانے کا پراپر طریقہ اپناؤ, بہت دولت ملے گی انشاءاللہ, بہت برکت دے گا اللہ تعالیٰ. اسی بھارت کی سرزمین پر ہمارے سامنے بہت ساری مثالیں موجود ہیں. چاہے رتن ٹاٹا کی زندگی آپ اٹھا کے دیکھ لیں, جو ٹاٹا کمپنی کے مالک تھے, ابھی حال میں ان کا انتقال ہوا. چاہے وپرو کمپنی کی عظیم پریم جی کی زندگی کو آپ پڑھ لیں, چاہے ریلائنس کمپنی کے فاؤنڈر دھیرو بھائی امبانی کی زندگی پڑھ لیں. یہ جتنے بڑے بڑے کاروباری ہیں, ان کی زندگیوں کو آپ اٹھا کے دیکھیں, انہوں نے گراؤنڈ سے شروعات کی تھی, زمین سے شروعات کی تھی, کسی چھوٹے بزنس سے شروعات کی تھی, محنت کرتے رہے, ایمانداری سے لگے رہے, اپنے دماغ کا صحیح استعمال کرتے رہے, اور اپنے کاروبار کو بہت آگے لے کر کے گئے. میرے پیارے ساتھیوں, آپ حلال طریقے سے بہت پیسہ کما سکتے ہو, حرام طریقے سے کما کر کے اپنی آخرت کو برباد مت کرو میرے پیارے. اور آگے بڑھیے. ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. ہم نے یہ سمجھا نماز پڑھ لیا بس ہو گئے مسلمان, مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے, ختنہ کرا لیا, سر پہ ٹوپی لگا لیا, لنگی پہننے لگے, ہو گئے مسلمان. نہیں میرے پیارے ساتھیوں, اسلام پوری زندگی, پوری لائف اسٹائل کا نام ہے. اسلام اس پر بھی لاگو ہوتا ہے. آپ اپنی بیوی کے لیے شوہر کیسے ہیں, آپ اپنے بچوں کے لیے باپ کیسے ہیں, آپ اپنے پڑوسی کے لیے پڑوسی کیسے ہیں. ایک انسان لوگوں کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرتا ہے, مگر اپنی بیوی کے لیے وہ جلاد بنا ہوا ہے. بیوی سے ڈھنگ سے بات نہیں کرتا, بیوی کو ہمیشہ غصہ دکھاتا ہے, بیوی پر ہمیشہ روب جھاڑتا رہتا ہے, بیوی کو غلام بنا کے رکھا ہے. معاف کرنا میرے پیارے ساتھیوں, میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے, کہنے والے یہاں تک کہتے ہیں عورت پیر کی جوتی ہے,
اس کو کبھی سر پہ نہ چڑھانا ورنہ سر پہ چڑھ کر کے پیشاب کر دے گی. یہ جملہ مسلمان کہتا ہے. او لوگو جس عورت کو تم پیر کی جوتی قرار دے رہے ہو, میرے نبی کیا فرماتے ہیں؟ خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی. او لوگو تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو اپنی بیوی کے لیے سب سے اچھا ہے, اور اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ میں اپنی بیوی کے لیے سب سے اچھا ہوں. آپ کی 9 بیویاں ایک ساتھ رہتی تھی, آپ ان کے نخرے بھی اٹھاتے تھے, آپ ان کی خواہشات کو پورا بھی کرتے تھے, ان کا حق بھی ادا کرتے تھے, سفر میں جاتے تھے قرآن اندازی کرتے تھے, ڈرا کرتے تھے, جس بیوی کا نام آتا تھا اس کو لے کے جاتے تھے. اور بچوں کے ہاتھ میں جو موبائل دیتے ہو نا, موبائل پر بھی چیک کرو بچہ ایسی ریل تو نہیں دیکھ رہا ہے, بچہ گالی سیکھ رہا ہے, بچہ بےہودہ باتیں سیکھ رہا ہے. بچوں کی تربیت پر بھی بڑی توجہ دینے کی ضرورت ہے. آج ماں باپ نے بڑا سمپل طریقہ سمجھا ہے, بچے کے ہاتھ میں موبائل دے دیا, بچہ جو چاہے سو دیکھ رہا ہے. نہیں میرے بھائی, بچہ جو دیکھتا ہے اس سے سیکھتا ہے. 3 سال کا بچہ بھی اگر ویڈیو دیکھ رہا ہے تو سیکھ رہا ہے. آپ دیکھیے آپ کا بچہ کیا دیکھ رہا ہے. اگر آپ نے نہیں دیکھا انجام بڑا بھیانک ہوگا. عربی کا ایک شاعر کہتا ہے, لیس الیتیم من انتہا ابواہ من ہم الحیات وخلفاہ ذلیلا. یتیم وہ نہیں ہے جس کے ماں باپ اسے دنیا میں چھوڑ کے چلے جائیں. ان الیتیم هو الذی تلقى له امن تخلت اوابا مشغولا. ارے یتیم تو وہ ہے, یتیم تو وہ ہے, انات تو وہ ہے, ماں تو اس کے پاس موجود ہے مگر ماں کے پاس اپنے بچے کی دیکھ بھال کے لیے ٹائم نہیں ہے. باپ تو اس کے گھر میں موجود ہے مگر باپ کے پاس اپنے بچوں کے لیے فرصت نہیں ہے. جو لوگ کفر کی حالت میں مر جائیں گے ایمان کی دولت ان کو نصیب نہیں ہوگی. کان کھول کر کے سن لو, اللہ فرما رہا ہے کل قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں اگر زمین بھر کے سونا بھی وہ لے کے آ جائیں گے اور اللہ سے کہیں گے اللہ تو زمین بھر کے سونا لے لے اور ہم کو جہنم کے عذاب سے بچا لے, اللہ فرماتا ہے فَلَن يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ, زمین بھر کے سونا لے کر کے بھی ان کو جہنم کی آگ سے نجات نہ ملے گی. جہنم کی آگ سے اللہ ان کو نہیں بچائے گا. اس لیے میرے بھائیوں ایمان کی قدر کرو اور ایمان پر قائم رہو. اللہ کو کافر پسند نہیں ہے, اللہ کو کفر پسند ہے. اور آگے بڑھو, اللہ کو ایک اور چیز بہت زیادہ ناپسند ہے. کیا ہے وہ چیز؟ وَلَا تُجَادِلْ عَنِ الَّذِينَ يَخْتَانُونَ أَنفُسَهُمْ. اے نبی, اے میرے پیارے نبی, آپ ان لوگوں کا ڈیفنس مت کیجئے, ان لوگوں کا بچاؤ مت کیجئے, ان لوگوں کی طرف سے آپ بحث مت کیجئے جو اپنے آپ کے ساتھ خیانت کرتے ہیں. ان اللہ لا يحب من کان خوانا اثیما. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے محبت نہیں کرتا ہے جو خیانت کرنے والے ہوں. خیانت اللہ کو پسند نہیں. خیانت کس کو بولتے ہیں بھائی؟ امانت کا الٹا ہے خیانت. امانت یہ ہے کہ آپ کو جو ذمہ داری دی جائے آپ اس ذمہ داری کو صحیح طریقے سے ادا کریں. اگر آپ ٹیچر ہیں, آپ کی ذمہ داری بچوں کو پڑھانا ہے, پڑھانے کے ٹائم آپ بچوں کو پڑھانے کے بجائے موبائل میں لگے ہوئے ہیں, بچے شور مچا رہے, بچے کتاب پڑھ نہیں رہے اور ٹیچر موبائل میں لگا ہوا ہے, یہ امانت کے ساتھ خیانت ہے. پولیس کا کام کرائم کو روکنا ہے, پولیس والا بجائے کرائم کو روکنے کے اگر کرمنل لوگوں سے رشوت لینا شروع کر دے, اگر وہ گنڈوں اور بدماشوں سے ٹیکس لینے لگے, ان سے پیسہ لے کر کے ان کو چھوڑنے لگے, یہ پولیس کے عہدے کے ساتھ خیانت ہے. ان اللہ لا يحب من کان خوانا عظیما. اللہ کو خیانت کرنے والے لوگ پسند نہیں ہیں. اس لیے امانت میں خیانت سے بچو. میں جو بھی امانت اور جو بھی ذمہ داری آپ کے کندھے پر ڈالی گئی ہے اس ذمہ داری کو صحیح طریقے سے. ہمارے کچھ بھائیوں نے ہم کو بتایا اسی بہار کی سرزمین پر, اسی جھارکھنڈ کی سرزمین پر یہ کام بھی ہو رہا ہے. ایک مسجد کا 4 بار فوٹو لیا جا رہا ہے اور 4 بار سعودی عرب سے اس کا پیسہ اٹھایا جا رہا ہے. ایک بار ٹیوب ویل لگایا جا رہا ہے, ایک بار اس کو پنک کلر سے پینٹ کیا جا رہا ہے, پھر گرین کلر سے پینٹ کیا جا رہا ہے, پھر لال کلر سے پینٹ کیا جا رہا ہے. ٹیوب ویل تو ایک بار لگا لیکن اس کا پیسہ 5 بار اٹھایا جا رہا ہے. یہ 420 یہ اللہ
کے دین کے نام پہ ہو رہی ہے، صدقہ خیرات کے نام پہ ہو رہی ہے، زکات کے نام پر ہو رہی ہے، میرے پیارے ساتھیوں اس بے ایمانی کا حساب قیامت کے دن دینا پڑے گا، ان علماء کو بھی دینا پڑے گا، ان مشروعات کا کام کرنے والوں کو بھی دینا پڑے گا جو آج امت کے پیسے کے ساتھ اتنی بڑی خیانت کر رہے ہیں۔ آج کتنی مسجدیں جو باہر سے فنڈ آیا 30 لاکھ کا، لیکن اس میں دیا گیا صرف 10 لاکھ روپئے اور میٹیریل کو بالکل ہلکا کر دیا گیا۔ پتہ یہ چلا 5 سال کے بعد مسجد کی چھت بیٹھ گئی، 5 سال کے بعد مسجد کی زمین بیٹھ گئی، 5 سال کے بعد مسجد کی دیوار گر گئی، پیسہ آیا 30 لاکھ، لگایا گیا 10 لاکھ اور 20 لاکھ کو بیچ میں سے غائب کر دیا گیا۔ میرے پیارے ساتھیوں کیا یہ خیانت نہیں ہے؟ ان اللہ لا يحب من كان خوانا اثیما، اللہ تعالی خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اور ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں، یہاں بہت سارے ہمارے بزرگ بھائی بھی بیٹھے ہیں، اولاد والے بیٹھے ہیں، ہماری کچھ مائیں بھی بیٹھی ہوں گی، وہ مائیں ہیں جن کی گھر میں بیٹیاں ہیں۔ اگر آپ ایک بیٹی کی ماں ہیں، اگر آپ ایک بیٹے کے باپ ہیں، یہ بیٹے اور بیٹی بھی آپ کے کندھے پر اللہ کی امانت ہے۔ اللہ نے اگر آپ کو اولاد دیا ہے، اللہ اولاد کے بارے میں سوال کرے گا۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ، وہ لوگوں تم سب کے سب ذمہ دار ہو اور تم سے تمہاری ذمہ داری کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ فالرجل راع علی اہل بیتہ، انسان اپنے گھر والوں کا ذمہ دار ہے، اپنی فیملی کا ذمہ دار ہے، اپنے پریوار کا ذمہ دار ہے، اور انسان سے اس کے پریوار کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ والمرأۃ راعیۃ علی بیت زوجہا، اور عورت اپنے گھر کی ذمہ دار ہے۔ شوہر تو نوکری پہ چلا گیا، شوہر تو دکان پہ چلا گیا، شوہر تو کاروبار پہ چلا گیا، گھر میں 24 گھنٹے رہنے والی تو عورت ہے۔ گھر میں جوان بیٹی کس سے باتیں کر رہی ہے، رات کو کہاں 2 بجے تک موبائل پہ لگی ہوئی ہے، رات کو وہ کہاں جا رہی ہے۔ آج اگر ماں اس بات کی پرواہ نہیں کرتی اور بیٹی رات بھر غیر محرموں سے چیٹنگ کر رہی ہے، کان کھول کر کے سن لو میری ماں، بیٹی تو گنہگار ہوگی، بیٹی کی ماں کو بھی اللہ کے حساب دینا پڑے گا۔ ان اللہ لا يحب من کان خوانا اثیما، اللہ تعالیٰ کو خیانت کرنے والے پسند نہیں ہے۔ اور آگے بڑھیں، اللہ کو ایک اور چیز بہت ناپسند ہے، اور وہ چیز ہے اسراف، حد سے تجاوز کرنا۔ یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے آدم کے بیٹو جب تم مسجد میں جایا کرو، جب تم نماز پڑھنے جایا کرو تو اپنی زینت کو اپنا لیا کرو۔ لوگ اکثر یہ سوال کرتے ہیں شیخ صاحب نماز میں ٹوپی کا لگانا کیسا ہے؟ بھائی صاحب ٹوپی کا لگانا فرض نہیں ہے، ٹوپی کا لگانا واجب نہیں ہے، ٹوپی کا لگانا سنت نہیں ہے، مگر ٹوپی ہمارے کلچر کا ایک حصہ ہے۔ ہمارے دیش میں، ہمارے ملک میں مسلمان کی پہچان ہوتی ہے ٹوپی سے، ہمارے کلچر کا، ہماری سنسکرتی کا، ہماری تہذیب کا ایک حصہ ہے۔ آپ شادی میں ٹوپی لگا رہے ہیں، آپ جنازے میں ٹوپی لگا رہے ہیں، اور مسجد میں آپ آتے ہیں تو جان بوجھ کے آپ کھلے سر نماز پڑھ رہے ہیں، یہ مناسب نہیں ہے۔ اللہ قرآن میں کہتا ہے یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے بنی آدم، اے آدم کی اولاد، جب تم مسجد میں جایا کرو، جب تم نماز پڑھنے جایا کرو تو اپنی زینت کو اپنا لو، ایسا لباس پہنو جس لباس کو پہن کر کے تم اچھے لگو۔ بھائی نماز تو بنیان میں بھی ہو جائے، اگر مرد کا ناف سے لے کر کے گھٹنے تک کا حصہ ڈھکا ہوا ہے اور کندھا ڈھکا ہوا ہے تو نماز تو ایسے بھی ہو جائے، مگر آپ بنیان پہن کے اور ایک چھوٹا سا گمچھا باندھ کر کے مسجد میں آئیں، یہ مناسب نہیں۔ آپ اس ڈریس میں آئیں جو آپ کی بہترین ڈریس ہے، جس ڈریس میں آپ اچھے لوگوں کے پاس اٹھتے ہیں، بیٹھتے ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے اے آدم کی اولاد جب تم مسجد میں آؤ تو اپنی زینت کو اپنا لو۔ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا، اور خوب کھاؤ خوب پیو، وَلَا تُسْرِفُوا، لیکن کھانے اور پینے میں حد سے تجاوز نہ کرو، اسراف نہ کرو، فضول خرچی نہ کرو۔ إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ، اللہ تعالیٰ فضول خرچی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ ایک مرتبہ میرا پروگرام تھا کلکتہ میں، مٹیا برج ایک علاقہ ہے، وہاں بڑا اچھا علاقہ ہے، مسلمانوں کی بڑی آبادی ہے، اور ماشاءاللہ سب پیسے والے لوگ ہیں، سب بزنس مین لوگ۔ میں گیا، میرا پروگرام تھا، تو وہاں ایک مسلمان سیٹھ جی تھے، مجھے لوگوں نے بتایا کہ ان کی بیٹی کی شادی ہوئی تو انہوں نے 5 کروڑ روپے کا زیور اپنی بیٹی کو بنا کے دیا۔
5 करोड़ रुपए का जेवर उन्होंने अपनी बेटी को दिया, ये दिखाने के लिए साहब मैं बहुत पैसे वाला। भाई दौलत है तुम्हारे पास, इसका मतलब ये नहीं है कि तुम उसको जहां चाहे और जैसे चाहो उड़ा दो। इस उम्मत में आज कितनी गरीब बहनें हैं जो अपने बच्चों का खर्च चलाने के लिए दूसरों के घर में जाके सफाई का काम करती है, बर्तन मांजती, तब उनका परिवार चलता है। इस उम्मत में आज भी कितने बच्चे हैं जो एक टाइम का खाना खाते, दूसरे टाइम का खाना उन्हें नसीब नहीं होता। इस उम्मत में आज भी कितने लोग हैं जिनके सर पर छत नहीं है, जिनके पास अपना मकान नहीं है, जो सड़कों और चौराहों पर रात में खुले आसमान के नीचे रात गुजारते हैं। जिस उम्मत का यह हाल हो, जिस कौम का यह हाल हो, उस कौम के लोग, उस कौम के अमीर उमरा 5 करोड़ रुपए के जेवरात अपनी बेटियों को शादी में दे रहे हैं, पूरे जेवरात से अपनी बेटी को लाद दे रहे हैं। क्या ये फजूल खर्ची नहीं है मेरे बाप? अल्लाह के नबी फरमाते हैं कयामत के दिन इंसान ला तज़ूलु क़दमा इब्न आदम मिन इंद रब्बिही यौमल क़ियामा, कयामत के दिन इंसान 5 सवालों का जवाब दिए बगैर अपनी जगह से टस से मस नहीं हो सकता। 5 सवालों का जवाब सबको देना है, मुझे भी देना है, आपको भी देना है, आलिम को भी देना है, जाहिल को भी देना है, आम आदमी को भी देना है और वीआईपी को भी देना है। 5 सवालों का जवाब सबको देना है। पहला सवाल अन उम्रिही फीमा अफना, तूने अपनी जिंदगी को कहां गुजारा। दूसरा सवाल वो अन शबाबिही फीमा अबला, तूने अपनी जवानी को कहां गुजारा। तीसरा सवाल वो अन मालिही मिन ऐन इक्तसबहू, तूने माल कहां से कमाया। चौथा सवाल वफीमान फकौ, तूने माल कहां पर खर्च किया, माल कहां पर खर्च किया, इसका भी हिसाब देना पड़ेगा। अपनी महबूबाओं के लिए रिचार्ज करवाने वाले हमारे मनचले नौजवान वो 100-200 रुपए का जो रिचार्ज कराते हैं अपनी कानों की लज्जत के लिए और बदकारी के लिए, वो भी तैयार रहे। माल कहां पे खर्च हो रहा है हिसाब देना पड़ेगा। और माल कैसे कमा रहे हो, ड्रीम 11 के जरिए कमा रहे हो, सट्टेबाजी के जरिए कमा रहे हो। अभी हमारे व्हाट्सएप पर एक मैसेज आया कि क्रिकेट के मैच में सट्टा लगाना हो तो हमसे कांटेक्ट कीजिए, हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, हम 100% बिल्कुल सही भविष्यवाणी करते हैं। मैंने खोला वो ग्रुप, देखा, मैंने सोचा कि देखिए ये क्या भविष्यवाणी करता है। आज पाकिस्तान का और साउथ अफ्रीका का मैच था, उसने कहा ये मैच पाकिस्तान जीतेगी। अब कितने लोगों ने उसके कहने पर सट्टा लगा दिया होगा, लाखों का, करोड़ों का, और शाम रात होते होते जब रिजल्ट आया पता लगा पाकिस्तान हार गई और साउथ अफ्रीका जीत गई। ये सट्टेबाजी आज हमारा नौजवान बड़ी तादाद में व्हाट्सएप के जरिए, टेलीग्राम के जरिए, फेसबुक के जरिए बाकायदा सट्टा हो रहा है और लाखों करोड़ों का सट्टा हो रहा है और जुआ हो रहा है और हमारा मुसलमान उसमें हिस्सा ले रहा है। और मेरे प्यारे साथियों, वो ये सोच रहा है कि हम रातों रात अमीर बन जाए। अगर वो एक बार 1 लाख रुपया जीत जाएगा, अगली बार 10 लाख लगाएगा कि मैं 10 लाख जीत जाऊंगा, और पता लगा वो 10 लाख डुबा देगा, कर्जे में डूब जाएगा और अपने आप और अपने घर वालों को दांव पे लगा देगा। मेरे प्यारे साथियों, माल कहां से कमा रहे हो इसका भी हिसाब देना पड़ेगा और माल कहां खर्च कर रहे हो इसका भी हिसाब देना। तो फजूल खर्ची करने वाले, नाजायज पैसा उड़ाने वाले और अपनी जायज ख्वाहिशात पर भी लिमिट से ज्यादा खर्च करने वाले, इसको इसराफ कहते हैं और अल्लाह इसराफ करने वालों को पसंद नहीं करता। और आगे बढ़िए मेरे प्यारे साथियों, वल्लाहु ला युहिब्बुज़ ज़ालिमीन, अल्लाह ताला जुल्म करने वालों को पसंद नहीं करता, जुल्म करने वालों से मोहब्बत नहीं करता। जुल्म अल्लाह को पसंद नहीं। जालिम कान खोल करके सुन ले, जुल्म का अंजाम बुरा होने वाला है, जुल्म ज्यादा देर तक चलने वाला नहीं। जिस फलस्तीन के अंदर इसराइलियों को पनाह मिली, यहूदियों को पनाह मिली, जब आज से 50-60 साल पहले, 70 साल पहले जब उनको हिटलर ने मार मार के भगाया और वो लुटे कटे पिटे यहूदी, उनको अगर कहीं सर झुकाने की जगह मिली, उसी फलस्तीन के अंदर उनको जगह मिली, तो आज उन्होंने नाजायज तरीके से फलस्तीन के बकिया हिस्सों पर धीरे धीरे कब्जा करना शुरू कर दिया और वहां के जवानों और बच्चों और औरतों का खून तब से लेकर के वो आज तक बहा रहे हैं। अल्लाह ने ऐसे ही इस कौम को मग़ज़ूब अलैहिम नहीं कहा है, ये मग़ज़ूब अलैहिम कौम है, इस कौम पर अल्लाह का गजब उतरा है। मेरे प्यारे साथियों, ये जुल्म हो रहा है जो आज हम फलस्तीन की सरजमीन पर देख रहे हैं, और कान खोल करके सुन लो, जुल्म का अंजाम कभी भी अच्छा होने वाला नहीं है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं इत्तक़ुज़्ज़ुल्मा फ़इन्नज़्ज़ुल्मा ज़ुलुमातुन यौमल क़ियामा, जुल्म करने से बचो, कयामत के दिन जुल्म करने वाला अंधेरों में रहेगा। जुल्म करने वाले को लाइट नसीब नहीं होगी,
کبھی رات میں جب آپ کار چلا رہے ہو یا بائک چلا رہے ہو اور بالکل جنگل میں سنسان راستے میں آپ جا رہے ہو، اچانک اپنی بائک کی لائٹ آپ بند کر دیجیے، اپنی کار کی ہیڈ لائٹ آپ بند کر دیجیے، 10 سیکنڈ کے لیے آپ ڈر جائیں گے میرے بھائی، آپ ڈر جائیں گے۔ چاروں طرف خوب اندھیرا ہو اور آپ کے پاس کوئی لائٹ نہ ہو، کوئی روشنی نہ ہو، آپ ایک قدم چل نہیں سکتے، قیامت کا دن ہوگا، وہ انسان کتنا بد نصیب ہوگا جس کو روشنی نصیب نہیں ہوگی۔ اللہ نے کہا ظالم کو قیامت کے دن کوئی روشنی نصیب نہیں ہوگی۔ دنیا میں جتنا ظلم کرنا ہے کر لو، طاقت کا نشہ، کرسی کا نشہ، پاور کا نشہ، جتنا اس نشے پر اڑنا ہے اڑ لو، مگر یاد رکھو ناؤ کاغذ کی صدا چلتی نہیں، ظلم کی ٹہنی کبھی پھلتی نہیں۔ اللہ کو ظلم کرنے والے لوگ پسند نہیں ہیں میرے پیارے ساتھی۔ اس کائنات کا میں اللہ کا یہ نظام اور اللہ کی یہ سنت رہی ہے، اللہ کا قانون رہا ہے۔ اللہ نے مشرک اور کافر کو حکومت دی ہے، لیکن اللہ نے ظالم کو حکومت میں نہیں رہنے دیا ہے۔ ظالم کا انجام بڑا بھیانک ہوا ہے۔ برسوں ہزاروں برس پہلے فرعون نام کا ایک ظالم تھا جس نے چھوٹے چھوٹے بچوں کو قتل کروایا تھا۔ جب اس کے دربار میں کسی کاہن نے، کسی جادوگر نے کہا تھا، کسی بھوشیوانی کرنے والے نے کہا تھا کہ اے فرعون، تیری حکومت میں ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے جو آگے چل کر کے تیری حکومت کو ختم کرے گا، تو وہ فرعون جو اپنے آپ کو خدا کہتا تھا، اپنے آپ کو رب کہتا تھا، اس نے آرڈر دے دیا اور چھوٹے چھوٹے بچوں کو قتل کروانے کا حکم دے دیا۔ مگر اللہ کو اس ظالم کو ختم کرنا تھا۔ اللہ نے ایسا پلان بنایا، اللہ نے ایسی تدبیر بنائی کہ اسی ظالم کے گھر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اسی کے پیسے سے پرورش پاتے ہیں، اور پھر آگے چل کے حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اللہ کے نبی بنتے ہیں اور فرعون کو دعوت دیتے ہیں اور فرعون حضرت موسیٰ کی دعوت کو ٹھکرا دیتا ہے، تو انجام کتنا بھیانک ہوتا ہے کہ دریائے قلزم میں پانی کے اندر فرعون ڈوب کر کے مر جاتا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، ظالم کا انجام بہت ہی بھیانک ہونے والا ہے۔ واللہ لا يحب الظالمین، اللہ کو ظلم کرنے والے لوگ پسند نہیں۔ اور آگے بڑھیے، اللہ کو تکبر کرنے والے، گھمنڈ کرنے والے، اہنکار کرنے والے لوگ بھی پسند نہیں ہیں۔ حضرت لقمان اپنے بچے کو نصیحت کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا، اے میرے بچے، تو گال کھلا کر کے لوگوں سے نہ ملا کر اور زمین میں اکڑ کر کے نہ چلا کر۔ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا، اللہ تعالیٰ گھمنڈی لوگوں سے محبت نہیں کرتا، گھمنڈی لوگوں کو پسند نہیں کرتا۔ گھمنڈی لوگ اللہ کو پسند نہیں ہیں۔ قارون بڑی دولت والا، اس کو اپنی دولت پر بڑا ناز تھا، لیکن قارون کے قوم میں جو نیک لوگ تھے، جو ایمان والے لوگ تھے، انہوں نے قارون کو نصیحت کی اور کہا کہ اے قارون، لا تفرح، اپنی دولت پر اترانا نہیں، اپنی دولت پر غرور نہیں کرنا۔ ان اللہ لا يحب الفرحین، اللہ تعالیٰ اترانے والوں کو، گھمنڈ کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے۔ وابتغ فیما آتاک اللہ الدار الآخرہ، اے قارون، تجھے اللہ نے بڑی دولت سے نوازا ہے، بڑے خزانے اللہ تعالیٰ نے تجھے دیے ہیں۔ اے قارون، اپنی دولت کے ذریعے تو آخرت کی تیاری کر۔ او میرے پیارے ساتھیوں، آج اللہ نے آپ کو دولت والا بنایا ہے، اپنی دولت کو اللہ کے راستے میں خرچ کیا کرو، مسجدوں میں دیا کرو، مدرسوں میں دیا کرو، کار خیر میں دیا کرو، اپنی آخرت بنایا کرو۔ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا، میں یہ نہیں کہتا کہ دنیا کو بھول جاؤ، دنیا میں جو تمہارا حق ہے، دنیا میں جو تمہارا حصہ ہے، دنیا کا حصہ تم اس سے خوب فائدہ اٹھا لو، لیکن اصل تیاری آخرت کی کرو۔ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ، اور قارون سے اس کی قوم کے لوگوں نے کہا کہ اے قارون، تو زمین میں فساد مچانے کی کوشش نہ کرنا، اللہ تعالیٰ فسادی لوگوں کو پسند نہیں کرتا۔ تو تکبر اور گھمنڈ یہ اللہ کو پسند نہیں ہے میرے بھائی۔ دنیا میں جس نے تکبر کیا، جس نے گھمنڈ کیا، اس کا انجام بڑا بھیانک ہے۔ ابلیس نے تکبر کیا، اللہ کی بارگاہ سے دھتکارا گیا۔ قارون نے تکبر کیا، اس کے محل کو زمین میں دھسا دیا گیا۔ فرعون نے تکبر کیا، اس کو پانی میں ڈوبا کر کے مار دیا گیا۔ نمرود نے تکبر کیا، ایک معمولی مچھر نے اس کا کام ختم کر دیا۔ قوم عاد نے تکبر کیا، قوم سمود نے تکبر کیا، اللہ نے پٹک پٹک کر کے ان کو بے جان کر دیا۔ میرے بھائیوں، تکبر کا انجام بڑا ہی بھیانک ہوتا ہے، اور تکبر کرنے والا اور گھمنڈ کرنے والا اللہ کو پسند نہیں ہے۔ اب یہاں ایک سوال پیدا، مولوی صاحب نے شیروانی پہنی ہے،
سامنے ایک لنگی والا آ گیا، لنگی پہنے ہے، بنیان پہنے ہے. اب مولوی صاحب کے دل میں فیلنگ آئی کہ یار میں 10,000 روپے کا کپڑا پہنا ہوں، یہ 500 روپے کا کپڑا پہنا ہے. مولوی صاحب کے اندر ایک فیلنگ آئی، حاجی صاحب کے اندر ایک فیلنگ آئی کہ میں پیسے والا آدمی ہوں، میرا کپڑا اس کے کپڑے سے اچھا ہے. تو کیا اچھا کپڑا پہننا یہ حرام ہے؟ اگر ہم پیسے والے ہیں، دولت والے ہیں، تو کیا ہم مہنگا کپڑا نہیں پہن سکتے، اچھا کپڑا نہیں پہن سکتے؟ ایسا کوئی مسئلہ نہیں. آپ اگر پیسے والے ہیں، آپ اگر دولت والے ہیں، تو آپ اچھا کپڑا پہن سکتے ہیں، بلکہ پہننا چاہیے. پھٹا پرانا کپڑا پہننا یہ دینداری نہیں ہے. بہت سے لوگ اس کو سمجھتے ہیں پیسہ بہت ہے، دولت بہت ہے، لیکن ہمیشہ پھٹا پرانا کپڑا پہن کر کے بالکل عجیب و غریب شکل بنائے رہیں گے اور کہیں گے صاحب پیسہ تو ہے، مگر ہمارا اسلام یہ کہتا ہے کہ سمپل رہو. سمپل رہنا ایک الگ چیز ہے، اور اپنی دولت ہونے کے باوجود پھٹا پرانا میلا کچیلا کپڑا پہننا یہ الگ چیز ہے. اللہ کے نبی کے ایک صحابی آئے، اللہ کے نبی نے دیکھا کہ بڑی ان کے کپڑے بڑے میلے کچیلے ہیں. آپ نے کہا دولت ہے تمہارے پاس، پیسہ ہے تمہارے پاس؟ کہا اے اللہ کے نبی بہت دولت ہے، اتنی بکریاں ہیں میرے پاس، اتنے اونٹ ہیں میرے پاس، اتنے غلام ہیں میرے پاس، بہت دولت ہے، بہت پیسہ ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا ان آتاک اللہ مالا فلیرا اثر نعمت اللہ علیک. اے میرے صحابی، اگر اللہ نے تم کو دولت سے نوازا ہے تو دولت کا اثر تمہارے اوپر ظاہر ہونا چاہیے. اچھا کپڑا پہنا کرو، اپنی حیثیت کے مطابق کپڑا پہنا کرو. اچھا کپڑا پہننا برا نہیں ہے، ہاں اچھا کپڑا پہننے کے بعد جب گھر سے نکلو تو جو تم سے کمزور کپڑا پہنے ہوئے ہیں اس کو تم کبھی حقیر مت سمجھنا، یہ تکبر ہو جائے گا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ تعالیٰ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. اچھا کپڑا پہننا یہ گناہ نہیں ہے، اچھا جوتا پہننا یہ گناہ نہیں ہے، بلکہ گناہ کیا ہے؟ الکبر بطر الحق وغمط الناس. تکبر یہ ہے، گھمنڈ یہ ہے، انسان دوسروں کو حقیر سمجھے، دوسروں کو معمولی سمجھے اور اپنے آپ کو بڑا سمجھے. یہ تکبر ہے میرے پیارے ساتھیوں. اور میرے نبی نے اور اللہ نے تکبر سے منع کیا ہے. اللہ کے نبی نے تو یہاں تک فرمایا لا يدخل الجنت من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر، جس کے دل میں ذرہ برابر بھی تکبر ہوگا، گھمنڈ ہوگا، اہنکار ہوگا، وہ جنت میں نہیں جائے گا. اس لیے تکبر سے بچو، تواضع، اپنے اندر نرمی پیدا کرو، اپنے آپ کو چھوٹا سمجھو، لوگوں سے گھل مل کر کے رہو. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے محبت کرتا ہے، اور جو اپنے آپ کو چھوٹا بنا لیتا ہے من تواضع للہ رفعہ اللہ، اللہ اس کو اور بلندی عطا کرتا ہے. اسی طریقے سے میرے پیارے ساتھیوں، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بھی پسند نہیں کرتا ہے جو بیہودہ باتیں اپنے منہ سے نکالتے ہیں، جو گندی باتیں اپنے منہ سے نکالتے ہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں، بخاری اور مسلم کی روایت ہے، بڑے غور سے سنیے گا. میں سمجھ رہا ہوں رات کا آخری ٹائم ہے، آپ کے صبر کا امتحان لے رہا ہوں، مگر بڑی امپورٹنٹ باتیں بیان کر رہا ہوں، سن کے جائیے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ان اللہ لیبغض الفاحش البذیء، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے نفرت کرتا ہے، ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا ہے جو فاحش ہوتے ہیں اور جو بذیء ہوتے ہیں. فاحش اور بذیء کس کو کہتے ہیں؟ جس کی زبان گندی ہوتی ہے، جو زبان سے گالی بکتا ہے، جو زبان سے بیہودہ باتیں کرتا ہے. اللہ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا ہے. میرے پیارے ساتھیوں، زبان کی حفاظت کرو، گالی گلوچ سے اپنے آپ کو بچاؤ. آج باپ گالی دیتا ہے، بچے اس سے گالی سیکھتے ہیں، بچیوں کی تربیت پر اثر پڑتا ہے. اپنے گھر کو گالی سے محفوظ رکھو. اب اے ایمان والو، تم ان سے جنگ کرو جو تم سے جنگ کرتے ہیں، تم ان سے لڑائی کرو جو تم سے لڑائی کرتے ہیں. ولا تعتدوا، اور دیکھو لڑائی کے میدان میں حد سے تجاوز نہ کرنا، اللہ کی بنائی ہوئی حد کو پار نہ کرنا. ان اللہ لا يحب المعتدین، اللہ تعالی حد پار کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. دنیا والوں نے ایک اصول بنایا ہے. کیا اصول ہے؟ ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار، پیار میں اور جنگ میں سب جائز ہے. دیکھو آج جنگ میں کیا ہو رہا ہے. ایک طرف حماس نے حملہ کیا اسرائیل پر اور 400-500 لوگوں کو مارا.
मीडिया की रिपोर्ट्स ने बताया बच्चे भी मरे, औरतें भी मरे। इस्लाम के अकॉर्डिंग गलत है बच्चों को मारना, औरतों को मारना। जो जंग के मैदान में नहीं आया, जो लड़ नहीं रहा है, उसको नहीं मार सकते। अगर हमास के हमले में बच्चे मरे, हम कंडेम करते हैं। अगर हमास के हमले में बेकसूर मरे, हम मसम्मत करते हैं, हम निंदा करते हैं उसकी। मगर बदले में क्या हुआ? 500 के बदले में 7,000 लोग अब तक मारे जा चुके। मीडिया की रिपोर्ट पर पूरा शहर गाजा तबाह हो चुका है। हॉस्पिटलों के ऊपर बमबारी हो रही है। छोटे छोटे मासूम बच्चे मर रहे हैं और दुनिया के कानों पर कोई फर्क नहीं पड़ा। तो मेरे भाई, ये जंग है। जंग में लोग कहते हैं सब जायज है, बच्चे मरे जायज है, औरतें मरे जायज है। मेरे नबी ने क्या फरमाया? मेरे नबी जब जंग के मैदान में अपने सहाबा को भेजते तो क्या फरमाते हैं? ओ गुज़ू बिस्मिल्लाही, जाओ अल्लाह का नाम लेकर के लड़ो। वक़ातिलू फी सबीलिल्लाह, और जाओ तुम अल्लाह के रास्ते में जाकर के लड़ो। वला तक़तुलू वलीदन, किसी बच्चे को कत्ल न करना। वला तक़तुलू शैखन फ़ानिया, कोई ऐसा बूढ़ा इंसान है जो जंग के मैदान में लड़ नहीं रहा है, जो मैदान जंग से किनारे है, उसको खबरदार कत्ल न करना। वला तग़ुल्लू, जंग के मैदान में भी किसी के साथ खयानत मत करना, किसी के साथ धोखा मत करना, किसी के साथ फ्रॉड मत करना। वला तक़तऊ शजरतन, किसी पेड़ को न काटना, किसी इबादतगाह को मत गिराना, किसी के पूजा स्थल को मत गिराना। ये इस्लाम ने उसूल बताया। दुनिया का उसूल है जंग में सब जायज है, मेरे नबी का उसूल है नहीं, जंग के मैदान में भी सब जायज नहीं। वही बात कुरान कह रहा है, ऐ ईमान वालों, जब तुम अपने दुश्मनों से जंग करो, जब तुम अपने दुश्मनों से लड़ाई करो, वला तातदू, तो हद पार मत करो। अल्लाह ताला ने हर चीज की हद बनाई। इंसान जवान होता है, लड़का बालिग होता है, लड़की बालिग होती है। अल्लाह ने दोनों के अंदर जिनसी ख्वाहिश रखी है, सेक्सुअल डिजायर रखा है। मर्द को औरत की जरूरत है, औरत को मर्द की जरूरत है। अल्लाह ने इस ख्वाहिश को पूरा करने का जायज तरीका निकाह को बनाया। लड़का लड़की का निकाह कर दिया जाए, उनकी ख्वाहिश को सही तरीके से पूरा किया जाए। अब वही लड़का और वही लड़की अगर जिना का रास्ता अपनाए, अगर बदकारी का रास्ता अपनाए, अगर गलत लोगों से रिलेशनशिप कायम करे, मेरे प्यारे साथियों, यही अल्लाह की हद से तजावुज करना है। और अल्लाह फरमाता है, वला तातदू इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदीन, अल्लाह की हद कभी पार मत करना। अल्लाह हद पार करने वालों को पसंद नहीं करता है। आपके इलाके में लड़कियों को हिस्सा देते वरासत में? बोलो भाई, क्या लड़की बाप की वरासत में हिस्सा पाती है आपके इलाके में? नहीं पाती, मैं जानता हूं नहीं पाती है। क्यों? अरे हमने लड़की की शादी कर दी, जहेज लंबा चौड़ा जहेज दे दिया, अब क्या वरासत में हिस्सा भी दे? ये मेंटेलिटी है हमारी। बाप का इंतकाल हुआ, मां का इंतकाल हुआ, मां ने कपड़ा छोड़ा, मां ने जेवरात छोड़े, बाप ने जमीन छोड़ी। बाप और मां के उस सारे तरके में, सारी प्रॉपर्टी में कुरान कहता है जिस तरीके से बेटे का हिस्सा है वैसे ही बेटी का हिस्सा है। और आज हम पक्के मुसलमान, कुरान और हदीस पर अमल करने वाले, हमारे समाज में बेटी का कोई हक नहीं है। बेटी मांग ले तो समाज कहता है कितनी बेगैरत लड़की है, बाप की जायदाद में से हिस्सा मांग। अल्लाह ताला ने जब सूरह निसा के अंदर जमीन और जायदाद के मसले बयान किए, फरमाया तिल्का हुदूदुल्लाह, ये मैं जो हिस्सा तरका बयान कर रहा हूं मेरे बंदो, ये अल्लाह की बनाई हुई हदें हैं, इन हदों को कभी पार न करना। ये अल्लाह का बनाया हुआ कानून है, अल्लाह के कानून को तुम कभी न तोड़ना। मेरे प्यारे साथियों, आप कार चलाते हैं, रास्ते में ट्रैफिक पुलिस वाले खड़े हैं, ट्रैफिक का नियम है कार चलाने वाला सीट बेल्ट लगा करके चलेगा, बाइक चलाने वाला हेलमेट लगा करके चलेगा। अगर कहीं पर सिग्नल है तो रेड सिग्नल होने पर गाड़ी आगे बढ़ाएगा और ग्रीन सिग्नल होने पर वो गाड़ी आगे नहीं बढ़ाएगा। ये ट्रैफिक के बनाए हुए कानून है। हमने ट्रैफिक का सिग्नल तोड़ दिया, हमने हेलमेट नहीं लगाया, हमने कार चलाने के टाइम सीट बेल्ट नहीं लगाया, कैमरा लगा हुआ है,
ऑटोमेटिक कैमरा लगाए, कैमरे में फोटो आ गया कि जनाब आपने सीट बेल्ट नहीं लगाया, आपने हेलमेट नहीं लगाया। आज ऑटोमेटिक सिस्टम हो चुका है, आपके मोबाइल के ऊपर मैसेज आ गया, आप हेलमेट के बगैर गाड़ी चला रहे थे, 500 रुपये की पेनाल्टी लग गई। सीट बेल्ट के बगैर आप कार चला रहे थे, 1000 की पेनाल्टी लग गई। आपने सिग्नल क्रॉस किया था, 500 रुपये की पेनाल्टी लग गई। आज दुनिया वालों ने ट्रैफिक के कानून को तोड़ने के लिए पेनाल्टियां बनाई है, जुर्माने बनाए हैं। मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह ताला ने भी शरीयत में बहुत सारे कानून बनाए, बहुत सारी लिमिट्स बनाई हैं। अगर हम उन कवानीन को तोड़ेंगे, अल्लाह हमसे नाराज होगा। अल्लाह पेनाल्टी तो नहीं लगाएगा, लेकिन अल्लाह ताला नाराज होगा, और जब वो नाराज होगा तो फिर हमारा अंजाम बहुत बुरा होने वाला है। इसीलिए अल्लाह फरमाता है, वला तातदू इन्नहु ला युहिब्बुल मुअतदीन। वो लोगों, तुम अल्लाह की हद को कभी पार न करना, अल्लाह हद पार करने वालों को पसंद नहीं करता। आप जानते हैं एक मजहब है हमारे मुल्क में, जैन मजहब। जैन मजहब के लोग कोई गोश्त नहीं खाते, वो 100% शाकाहारी होते। और इतना ही नहीं, वो जब चलते हैं तो मास्क लगा के चलते हैं। क्यों? क्योंकि उनका कहना है जब हम हवा में सांस लेते हैं तो बहुत सारे कीड़े मकोड़े और बहुत सारे जरासीम और कीटाणु हमारे सांस लेने से मर जाते हैं, तो हम मास्क लगा लेते हैं ताकि उनकी हत्या न हो। बहुत सारे जैन मजहब के जो उनके गुरु होते हैं वो नंगे रहते हैं, क्योंकि उनके मजहब के जो रहनुमा है उनकी तालीम है कि कपड़ा भी मत पहनो, नंगे हो। ये जैन मजहब की तालीम है। इस्लाम की तालीम क्या है? इस्लाम ये कहता है, अल्लाह कुरान में कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहर्रिमू तय्यिबाति मा अहल्लल्लाहु लकुम। ऐ ईमान वालों, खबरदार, जिस चीज को अल्लाह ने हलाल किया है तुम्हें हराम करने का कोई अधिकार नहीं है। ठीक है, कोई शाकाहारी हो सकता है, कोई मुसलमान भी ऐसा हो सकता है उसको गोश्त पसंद नहीं है, वो सब्जी खाता है, वो दाल खाता है, बहुत अच्छी बात है, कोई मसला नहीं, कोई हर्ज की बात नहीं। लेकिन अगर वो गोश्त को हराम समझता है, वो ये समझता है कि गोश्त का खाना सही नहीं है, ये जीव हत्या है, ये जानवरों का कत्ल है, ये जानवरों का खून बहाना है, कान खोल करके सुन लो। अल्लाह फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहर्रिमू तय्यिबाति मा अहल्लल्लाहु लकुम। ऐ ईमान वालो, जो चीज अल्लाह ने तुम्हारे लिए हलाल की है, जो चीज अल्लाह ने जायज की है, तुम कौन होते हो हराम करने वाले? तुम कौन होते हो नाजायज करने वाले? वला तातदू, ऐ ईमान वालो, अल्लाह की हद को कभी क्रॉस न करो। इन्नहु ला युहिब्बुल मुअतदीन, अल्लाह ताला हद से तजावुज करने वालों को पसंद नहीं करता। पता ये चला, अल्लाह ने अगर किसी चीज को हराम किया है हम हलाल नहीं कर सकते, और अल्लाह ने हलाल किया है हम हराम नहीं कर सकते। एक मर्तबा अल्लाह के नबी ने अपने ऊपर शहद को हराम कर लिया, अपनी एक बीवी के कहने पर। जब उस बीवी ने अल्लाह के नबी से कहा कि अल्लाह के नबी, आपके मुंह से मगाफिर की महक आती है। मगाफिर एक बदबूदार फूल होता था। अल्लाह के प्यारे नबी हजरत ज़ैनब के यहाँ से शहद खा के आया करते थे, और दूसरी बीवियों को पसंद नहीं था, शहद खाने की वजह से देर हो जाया करती थी। तो उन्होंने कहा, अल्लाह के नबी, आपके मुंह से मगाफिर की महक आती है। अल्लाह के नबी ने अपनी बीवी को राजी करने के लिए ये कसम खा ली कि मैं आज के बाद शहद नहीं खाऊंगा। जब शहद खाने से मेरे मुंह से महक आती है, जब शहद खाने से मेरे मुंह से बदबू आती है, मैं आज के बाद शहद नहीं खाऊंगा। एक नॉर्मल सी बात थी, नबी ने अपने ऊपर शहद को हराम कर दिया, लेकिन अल्लाह के लिए नॉर्मल बात नहीं थी। अल्लाह ने कुरान की आयत नाजिल कर दी, या अय्युहन नबिय्यु लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक तबतगी मर्दात अज़वाजिक। ऐ नबी, आपको ये अधिकार किसने दे दिया, ये हक किसने दे दिया कि जिस शहद को अल्लाह ताला ने हलाल किया था आपने अपने ऊपर हराम कर लिया अपनी कुछ बीवियों को खुश करने के लिए। ऐ नबी, आपको भी अल्लाह के हलाल किए हुए चीज को हराम करने का अधिकार नहीं है। हम नहीं कर सकते, किसी हलाल चीज को हराम नहीं कर सकते, और किसी हराम को हलाल नहीं कर सकते मेरे। और आगे बढ़िए,
कुरान में एक और जगह ये बात आई है, सूरह आराफ में अल्लाह ने फरमाया उदू रब्बकुम तज़र्रुअन व खुफिया, अपने रब से दुआ करो, गिड़गिड़ा करके दुआ करो और चुपके चुपके दुआ किया करो। इन्नहु ला युहिब्बुल मुअतदीन, अल्लाह ताला दुआ के अंदर हद से तजावुज करने वालों को पसंद नहीं करता। कुछ लोग दुआ के अंदर भी हद से तजावुज करते हैं। माफ कीजिएगा, आपके यहाँ चंदे का जो तरीका होता है, बंगला जुबान के जो मुकर्रिर आते हैं वो दुआ करते हैं, इस पर भी तहकीक होनी चाहिए कि ये तरीका दुआ का सही है। दुआ के अंदर हद से तजावुज नहीं होना चाहिए। दुआ में हम कोई ऐसी चीज नहीं मांगेंगे जो मुनासिब ना हो। एक सहाबी ने अपने बेटे को देखा, बेटा दुआ कर रहा है, आय अल्लाह जन्नत में दाहिने तरफ सफेद रंग का महल मुझे अता फरमा दे, जन्नत के अंदर व्हाइट हाउस मुझे दे दे। सहाबी ने बेटे को ये दुआ करते हुए सुना, कहा है मेरे बेटे तू क्या दुआ कर रहा है? कहा बाजान मैं दुआ कर रहा हूं कि अल्लाह तू मुझे जन्नत के दाहिने साइड में एक सफेद रंग का महल अता फरमा। कहा बेटा ये दुआ करना सही नहीं है बेटा, मैंने अल्लाह के नबी को ये फरमाते हुए सुना था कि कयामत के पहले एक ऐसा दौर आएगा, लोग दुआ के अंदर हद से तजावुज करेंगे और लोग वजू करने में हद से तजावुज करेंगे। ऐ मेरे बच्चे, जब तुझे दुआ करना हो तो सिंपल ये दुआ कर, आय अल्लाह मैं जन्नत का सवाल करता हूँ, मैं जहन्नम से तेरी पनाह मांगता हूँ। उसमें इतनी डिटेल मत बयान करो। अपनी दुआ में ये मत कहो कि अल्लाह जन्नत के दाहिने साइड में मुझको ये महल अता फरमा। ये दुआ के अंदर हद से तजावुज करना है। बाज लोग दुआ करते कहते हैं अल्लाह अपने नबी के सदके मेरी ये दुआ कबूल कर। ये सदका क्या है भाई? नबी के सदके कैसे दुआ होती है? गलत है ये दुआ में हद से तजावुज। आप दुआ में अगर वसीला लगाना चाहते हैं, अपने किसी नेक अमल का वसीला लगाइए। आय अल्लाह मैंने जाड़े में कंबल बांटे थे गरीबों को, आय अल्लाह रात का सन्नाटा था, कोई गरीब लेटा हुआ था, मैंने जाके कंबल उसको उड़ा दिया था। आय अल्लाह कोई देखने वाला नहीं था, कोई कैमरा वाला नहीं था, कोई रिकॉर्डिंग करने वाला नहीं था। आय अल्लाह मैंने तुझको राजी करने के लिए, तुझको खुश करने के लिए उस गरीब की मदद की थी। आय अल्लाह तू मेरी मग़फ़िरत फरमा दे, आय अल्लाह तू मेरी मुसीबत को दूर फरमा दे। ऐसे नेक अमल का वसीला आप लगा सकते। तो दुआ के अंदर भी हद से तजावुज नहीं होना चाहिए। तो पहली चीज जो अल्लाह ताला को बहुत नापसंद है मेरे भाइयों, वो क्या है? हद से तजावुज करना। और आगे बढ़िए, अल्लाह को दूसरी चीज जो बहुत ज्यादा नापसंद है, कुरान का दूसरा पारा खोलो, अल्लाह फरमाता है वइज़ा तवल्ला फिल अर्ज़ि सआ। मुनाफिकों के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि मुनाफिक आदमी जब जमीन में चलता है तो वो क्या करता है? लियुफ़्सिदा फिल अर्ज़ि व युहलिकल हर्स वन नस्ल वल्लाहु ला युहिब्बुल फसाद। वो मुनाफिक आदमी, वो मुशरिक आदमी, वो जमीन में फसाद मचाता है, वो लोगों को कत्ल करता है, वो बच्चों को कत्ल करता है। वल्लाहु ला युहिब्बुल फसाद, अल्लाह को फसाद पसंद नहीं है, अल्लाह को जमीन के अंदर फसाद पसंद नहीं है, अल्लाह को फसादी लोग पसंद नहीं है। जो फसाद मचाते हो, जो बेकसूरों का खून बहाते हो, जो निर्दोष लोगों की हत्या करते हो। जाओ कोई मीडिया वालों को कुरान की आयत बता दे, वइज़ा तवल्ला सआ फिल अर्ज़ि लियुफ़्सिदा फ़ीहा व युहलिकल हर्थ वन नस्ल। ये मुनाफिकों की पहचान है, ये मुशरिकों की पहचान है, ये अल्लाह के दुश्मनों की पहचान है। बच्चों को कत्ल करना, फसाद मचाना, आतंक मचाना। अल्लाह का मानने वाला कभी आतंकवादी नहीं हो सकता, अल्लाह का मानने वाला कभी दहशतगर्द नहीं हो सकता। अरे अल्लाह के मानने वाले एक चूंटी को भी बिला वजह नहीं मारते। तो लड़की की रजामंदी भी जरूरी है, और लड़का लड़की शादी के पहले एक मर्तबा एक दूसरे को देख लें, ये भी इस्लाम के अंदर इसकी इजाजत दी गई है। तो अरेंज मैरिज का हमारे यहाँ मतलब होता है कि लड़का लड़की को कोई मतलब ना हो, जिससे भी वालिदैन कर दें, तो ये भी मुकम्मल तरीके से सही नहीं है। और किसी लड़की को हम देखें, उससे इश्क का चक्कर चलाएं और फिर उससे हम शादी करें, घर वाले तैयार ना हो तो भाग करके शादी करें, ये तरीका भी इस्लाम में सही नहीं है। इस्लाम ये कहता है कि कोई नेक, खूबसूरत, अच्छे ख़ानदान की आप लड़की से आपके घर वाले अगर रिश्ता तलाश कर रहे हैं
اور اس لڑکی کو آپ نے بھی پسند کر لیا ہے، یعنی شکل کے اعتبار سے اور اخلاق اور دینداری کے اعتبار سے بھی آپ نے تحقیق کر لی، تو آپ اس سے نکاح کر لیں۔ اب نکاح کے بعد اللہ تعالیٰ آپ دونوں کے دلوں میں محبت پیدا کرے گا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ روم کے اندر فرمایا وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا۔ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نشانی یہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہاری بیویوں کو بنایا اور تاکہ تم اپنی بیویوں سے سکون حاصل کرو، وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کے درمیان محبت پیدا کی ہے اور سکون پیدا کیا ہے۔ تو یہ محبت اور سکون اور رحمت کب ملے گی؟ شادی کے بعد، نکاح کے بعد۔ پہلے محبت کرو پھر شادی کرو، یہ اسلام کا کانسیپٹ نہیں ہے۔ ہاں بالاتفاق چکر چلانا، عشق کرنا اور کسی لڑکی سے بات چیت کرنا، اس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، گھمانا پھرانا اور اس کے بعد اس سے شادی کرنا، یہ کانسیپٹ تو اسلام میں نہیں ہے۔ اتفاقی طور پر اگر کسی لڑکی کو آدمی نے، کسی انسان نے دیکھ لیا اور وہ لڑکی اس کو پسند آ گئی، یا اس کی شکل و صورت کے بارے میں یا اس کے اخلاق کے بارے میں کسی نے سنا اور پسند آ گئی، تو اس پسندیدگی کو محبت میں نکاح میں چینج کر لیا جائے، اس لڑکی سے نکاح کر لیا جائے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، سنن ابن ماجہ کی 1847 1847 نمبر کی صحیح حدیث ہے، آپ نے فرمایا لم نر للمتحابین مثل النکاح، دو محبت کرنے والوں کے لیے نکاح کے جیسی کوئی چیز نہیں ہے۔ یعنی اگر واقعی میں دو لوگوں کے بیچ میں محبت کا تعلق ہے تو وہ تعلق نکاح کے ذریعے مضبوط ہو سکتا ہے۔ اس لیے اس حدیث کی شرح میں علامہ مناوی اپنی کتاب فیض القدیر میں کہتے ہیں کہ اذا نظر رجل لاجنبیۃ، جب کوئی مرد کسی اجنبی عورت کو دیکھے، واخذت بمجامع قلبہ، اور وہ عورت اس کے دل کو بھا جائے، فنکاحها یورثہ مزید المحبہ، تو اس عورت سے وہ نکاح کر لے، اس سے مزید محبت اس کے دل میں پیدا ہوگی۔ مگر یہاں یہ بات یاد رکھیں کہ صرف کسی لڑکی کسی عورت کے ظاہری حسن پر آدمی فریفتہ نہ ہو جائے۔ حسن اور خوبصورتی اچھی چیز ہے، مگر دینداری ہماری سب سے زیادہ پہلی پریورٹی ہونی چاہیے۔ ہماری سب سے پہلی پریورٹی، سب سے پہلا جو پریفرنس ہم دیں گے وہ ہم دینداری کو دیں گے، اس لیے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، صحیح بخاری 5090 اور صحیح مسلم 1466 نمبر کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ تنکح المرأة لأربع، عورت سے جب شادی کی جاتی ہے تو اس کے اندر 4 چیزیں دیکھی جاتی ہیں، لمالہا ولحسبہا ولجمالہا ولدینہا، مال دیکھا جاتا ہے، خاندان دیکھا جاتا ہے، خوبصورتی دیکھی جاتی ہے اور دینداری دیکھی جاتی ہے۔ فظفر بذات الدین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دیندار عورت سے نکاح کر کے کامیاب ہو جاؤ۔ تو خوبصورتی بہت اچھی چیز ہے، لیکن اگر وہ لڑکی دیندار نہیں ہے تو آپ اپنے ارادے سے باز آ جائیں۔ صرف خوبصورتی پر آپ فدا ہو کر کے اگر نکاح کریں گے، دینداری نام کی کوئی چیز نہ ہو، اخلاق نام کی کوئی چیز نہ ہو، تو آپ کو آگے کی زندگی میں پچھتانا پڑے گا۔ تو لو میرج جو ہمارے یہاں رائج ہے کہ پہلے پیار کرو، محبت کرو اور اس کے بعد شادی کرو، اس کا اسلام میں تصور نہیں ہے۔ ہاں اگر کسی لڑکی کی صورت پسند آ جائے، کسی کی سیرت پسند آ جائے تو اس کو نکاح میں تبدیل کر لیا جائے، یہ ایک الگ مسئلہ ہے۔ چوتھا سوال بھی اسی سے ملتا جلتا ہے کہ بہت سارے لوگ بھاگ کر کے شادی کرتے ہیں، گھر والوں کی پرمیشن کے بغیر شادی کرتے ہیں، ان کا کیا حکم ہے؟ تو یہ مسئلہ یاد رکھیں کہ لڑکی کی شادی، کسی عورت کی شادی اس کے ولی کی اجازت کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ لڑکی کی شادی اگر والد زندہ ہے، والد کی اجازت کے بغیر نہیں ہو سکتی، یا والد نہیں ہے، کوئی اور اس کا گارجین ہے، اس گارجین کی اجازت کے بغیر لڑکی کی شادی نہیں ہو سکتی۔ اللہ کے نبی کی واضح حدیث ہے، صحیح بخاری ابو داؤد کی 2085 اور ترمذی کی 1101 نمبر کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا لا نکاح الا بولی، بغیر ولی کے نکاح نہیں ہے۔ اسی طریقے سے ترمذی کی 1102 اور ابو داؤد کی 2084 نمبر کی حدیث میں آپ نے فرمایا ایما امرأۃ نکحت بغیر اذن ولیہا، اگر کوئی عورت اپنے ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کرے فنکاحها باطل، تو اس کا نکاح باطل ہے۔ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ لڑکی کی رضامندی ضروری ہے، ولی زبردستی بھی اس کی شادی نہیں کر سکتا، لیکن اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں کہ لڑکی کسی کو بھی پسند کر کے شادی کر لے اور اپنے گھر والوں اور اپنے ولی کی پرمیشن اور اجازت کی کوئی پرواہ نہ کرے۔ ان کی پرمیشن، ان کی اجازت کے بغیر لڑکی کا نکاح نہیں ہو سکتا۔ ہمارے یہاں کتنی لڑکیاں ہیں، کسی لڑکے سے ان کا چکر اور ان کی محبت اور عشق کا معاملہ چلا اور اس کے بعد اس لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی، پورے خاندان کی، پورے ماں باپ کی عزت اور ناک جو ہے وہ مٹی میں ملا دی اور شریعت کی نظر میں بھی ایک حرام کام کیا۔ ظاہر سی بات ہے کہ جب بغیر ولی کے نکاح غلط ہے تو ان دونوں کے درمیان جو بھی ہو رہا ہے وہ غلط ہو رہا ہے۔ تو اگر کسی لڑکا لڑکی نے ایسا کیا ہے، اللہ سے توبہ کرے، استغفار کرے، معافی مانگے، اور لڑکی کو چاہیے کہ اپنے والدین کو منائے، راضی کرے اور اس کے بعد ان کو راضی کر کے دوبارہ نئے سرے سے نکاح کرے۔ اور اگر کوئی اس طریقے کا ارادہ کر رہا ہے، کوئی لڑکی یا لڑکی، تو اس حدیث کو سننے کے بعد باز آ جائے۔ اور یہاں ایک مسئلہ اور یاد رکھیں کہ لڑکے کے لیے ایسی کوئی کنڈیشن نہیں ہے، لڑکا اگر چاہے تو اپنے گھر والوں کی
इजाजत के बगैर भी निकाह कर सकता है, मगर ऐसा ना करे, मुनासिब नहीं है। इसलिए कि शादी सिर्फ दो लोगों के बीच का ताल्लुक नहीं, दो फैमिली के बीच का ताल्लुक है। तो लड़के को चाहिए कि अपने वालिदैन, अपने घर वालों को राजी करके, उनको भरोसे में ले करके शादी करे। लेकिन जो शर्त लड़की के मुतालिक है, उस तरीके की शर्त लड़के के बारे में नहीं है कि बगैर वली या बगैर घर वालों की इजाजत के वो निकाह नहीं कर सकता है। पांचवा सवाल जो आज हमारे इस लिस्ट में है कि क्या मस्जिद में निकाह करना सुन्नत है? तो याद रखें कि मस्जिद में निकाह करना कोई सुन्नत नहीं है। इस बारे में कोई सही हदीस मौजूद नहीं है। एक हदीस है तिरमिजी के अंदर 1089 नंबर की हदीस कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, आलिनु हाज़न निकाह वजअलूहु फिल मसाजिद। इस निकाह का ऐलान करो और निकाह मस्जिद में करो। इसमें जो ये अल्फाज हैं वजअलूहु फिल मसाजिद, ये अल्फाज साबित नहीं है। निकाह का ऐलान करो, ये अल्फाज तो दूसरी हदीसों से साबित है, सही हदीसों से, लेकिन ये अल्फाज सही हदीस से साबित नहीं है। लिहाजा मस्जिद में निकाह सुन्नत समझ करके नहीं करना चाहिए। अलबत्ता ये है कि जाहिर है कि मस्जिद में बहुत सारे दीगर काम किए जा सकते हैं। मुसलमानों के आपसी मामलात के फैसले किए जा सकते हैं, लोगों की पंचायत वगैरह के मामले किए जा सकते हैं। तो अगर कोई शरई कबाहत ना हो, कोई हराम काम ना हो, कोई मर्द ज़न का इख्तिलात ना हो और इस्लामी तरीके से अगर निकाह किया जाए तो मस्जिद में भी निकाह किया जा सकता है। लेकिन इसको ज़रूरी समझना या सुन्नत समझना या इसकी पाबंदी करना ये मुनासिब नहीं है। सबसे पहली वजह तो ये है कि बहुत सारे लोग जो है कुरान की आयतों को जीनत के तौर पर, डेकोरेशन के तौर पर अपने घरों में लगाते हैं कि भाई हम हराम तस्वीरों को न लगा करके कुरान की आयत को लगाएं। अगर इस मकसद के तहत भी कोई लगा रहा है तो ये मुनासिब नहीं है। कुरान करीम कोई ऐसी किताब नहीं जिसको जीनत बनाया जाए। कुरान दिलों की जीनत है, कुरान तदब्बुर की किताब है, कुरान हिदायत की किताब है, कुरान घरों को डेकोरेट करने की किताब नहीं है। बहुत सारे लोग तबर्रुकन लगाते हैं कि भाई इनको लटकाएंगे घर में बरकत होगी। ये ख्याल भी गलत है। तबर्रुक जो है वो कुरान करीम की तिलावत के जरिए हासिल होता है। कुरान को घरों में लटका करके तबर्रुक हासिल करना ये शरीयत में साबित नहीं है। तीसरी वजह ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा, जो अल्लाह के नबी तो खुद शारे हैं, शरीयत आप पर नाजिल हुई और सहाबा इस दीन पर सबसे पहले अमल करने वाले हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और सहाबा से ऐसा कोई तर्ज अमल नहीं मिलता। बल्कि मुसलमानों के जब जवाल का दौर शुरू हुआ, जब मुसलमानों की पस्ती का दौर शुरू हुआ, तब ये चीजें जो हैं हम ये देखते हैं कि मुसलमानों की तारीख में मिलती हैं। इन चीजों के सही ना होने की एक वजह यह भी कि ये शिर्क तक लेकर के जाती है। इसलिए कि बहुत सारे लोग इन कुरान की आयतों को अपने घर में लटकाते हैं और ये समझते हैं कि इनसे हमारे घर जिन्नात वगैरह से महफूज रहेंगे। जबकि जिन्नात वगैरह से महफूज रहने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की तिलावत करने को कहा है, न कि इनको लटकाने को कहा है। तो ये चीज इंसान को शिर्क की तरफ भी लेकर के जाती है। फिर इसमें एक नुकसान ये भी है कि बाज लोग जो है इन फ्रेम वगैरह जो कुरान की आयतों का फ्रेम बनवाते हैं उसमें गोल्ड प्लेटेड फ्रेम बनवाते हैं, उसमें सोना वगैरह शामिल रहता है। जाहिर है कि सोने को इस तरीके से इस्तेमाल करना भी शरीयत में दुरुस्त नहीं है। फिर यह है कि कुरान करीम की इन तख्तियों और इन फ्रेम्स को लोग बेचते हैं और बड़े महंगे महंगे दामों में लोग खरीदते हैं। एक तरीके का इसराफ और फजूल खर्ची भी है इसके अंदर। और फिर जब एक घर से दूसरे घर में लोग शिफ्ट होते हैं तो दूसरे सामानों की तरह इन फ्रेम्स और इन कुरान की आयतों की तस्वीरों को भी बहुत बुरी तरीके से दीगर सामानों के साथ फेंक दिया जाता है। एक तरीके की बेहुरमती भी इनके अंदर मौजूद है। इसलिए राजे और मजबूत बात यही है कि कुरान की आयत वगैरह को घर में न लटकाया जाए। ज्यादा से ज्यादा जो बाज़ अहले इल्म ने इजाजत दी है तो मैं समझता हूं कि अलग से कुरान के इन फ्रेम वगैरह को न खरीद करके, जैसे हम कैलेंडर तो हर घर में लोग लगाते हैं तारीख की मालूमात के लिए, तो आप इस्लामी कैलेंडर लगाएं जिसमें दुआएं या कुरान की आयत वगैरह लिखी हों। तो भाई वो एक जरूरत की चीज भी और उसी बहाने आप कुरान की आयत को पढ़ भी लेंगे, उन दुआओं को याद कर लेंगे। लेकिन अलग से इनके फ्रेम ला करके लगाना बहरहाल ये कोई मुनासिब अमल मालूम नहीं होता और अक्सर अहले इल्म का यही फतवा है। दूसरा सवाल हमारी लिस्ट में ये है कि क्या निकाह के फौरन बाद वलीमा कर सकते हैं? तो इस सिलसिले में ये बात याद रखें कि अफजल ये है कि मियाँ बीवी की मुलाकात के बाद वलीमा किया जाए, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। सही बुखारी की 4973 और सही मुस्लिम की 1428 नंबर की रिवायत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ज़ैनब बिन्त जहश के साथ जब निकाह किया तो निकाह के बाद अगली सुबह आपने वलीमा किया और लोगों को आपने दावत दी। तो ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत है कि मियाँ बीवी की मुलाकात के बाद वलीमा किया जाए। लेकिन शरीयत ने कोई पाबंदी नहीं की है, बल्कि अक्द के बाद, निकाह होने के फौरन बाद भी वलीमा किया जा सकता है। शरीयत ने इसके यानी अव्वल वक्त और लास्ट वक्त की कोई तहदीद नहीं की है कि निकाह के एक दिन बाद किया जाए, मियाँ बीवी के मिलने के बाद ही किया जाए। इसीलिए शेख सालेह अल फौजान कहते हैं कि वक्त इकामत वलीमतुल उर्स मुवस्सउन, यानी निकाह का जो वलीमा होता है इसके वक्त में गुंजाइश है। यब्दउ मिन अक़दिन निकाही इला इंतिहाई अय्यामिल उर्स,
یہ نکاح کا جو عقد ہوتا ہے، جو ایجاب و قبول ہوتا ہے، اس کے بعد سے اس کا وقت شروع ہوتا ہے اور شادی کے دنوں کے ختم ہونے کے بعد تک یہ رہتا ہے. یعنی گنجائش ہے 2-3 دن کے بعد بھی، 10 دن کے بعد بھی ولیمہ کیا جا سکتا ہے اور عقد کے فوراً بعد بھی کیا جا سکتا ہے. بہتر اور افضل یہ ہے کہ میاں بیوی کی ملاقات کے بعد کیا جائے. شیخ صالح الفوزان کا یہ فتویٰ جو میں نے پڑھا، یہ ان کی کتاب الملخص الفقہی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 364 کے اوپر موجود ہے. تیسرا سوال ہماری لسٹ میں یہ ہے کہ موسم کے متعلق، ویدر کے متعلق جو بہت سارے ایپ آتے ہیں، ان کا استعمال کرنا کیسا ہے اور پھر ان کی بنیاد پر اپنے سفر کی پلاننگ وغیرہ کرنا کیسا ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ لقمان کی آخری آیت میں 5 باتوں کے بارے میں فرمایا کہ ان کا علم صرف اللہ کو ہے. ان 5 باتوں میں یہ ہے کہ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ، بارش کہاں ہوگی، کتنی ہوگی، یہ اللہ کو معلوم ہے. تو ایک بھائی نے سوال کیا کہ کیا اس طریقے کا ایپ جو ہے اس کو استعمال کرنا جائز ہے؟ تو یہ بات یاد رکھیں کہ موسم کے جو ماہرین ہوتے ہیں، جو ویدر رپورٹس دیتے ہیں، ان کی رپورٹ جو ہوتی ہے وہ غیب دانی کا دعویٰ نہیں ہے، بلکہ سیٹلائٹ کے ذریعے وہ پہلے سے ہی بادل کی تصویریں لے لیتے ہیں اور ایک اندازہ لگا لیا جاتا ہے کہ فلاں فلاں جگہ بارش ہوگی. تو اس سلسلے میں علماء کا فتویٰ یہی ہے کہ یہ کوئی غیب کا دعویٰ نہیں ہے، بلکہ محسوس چیزوں کے ذریعے، جو چیزیں ہمیں محسوس ہوتی ہیں، نظر آتی ہیں، ان کے ذریعے ایک اندازہ ہے اور اس طریقے کا اندازہ شریعت میں حرام نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خود فرمان ہے، موطا امام مالک کی صحیح روایت ہے، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 192 کے اندر یہ روایت موجود ہے. آپ نے فرمایا اذا انشئت بحریۃ، جب سمندر کی طرف بادل نظر آئے، ثم تشاءمت، پھر ملک شام کی طرف بادل کا رخ ہو جائے، فتلک عین غدیقہ، تو زبردست بارش ہونے والی ہے. اس حدیث کی بنیاد پر اہل علم یہ کہتے ہیں کہ بارش کے بارے میں ایک اندازہ بادلوں کو دیکھ کر کے اگر لگایا جائے تو کوئی حرج کی بات نہیں. موسم کے ماہرین بھی ایک اندازہ ہی لگاتے ہیں، کوئی کنفرم یقینی بات نہیں ہوتی، کبھی کبھی وہ اندازہ غلط بھی ہوتا ہے. بہرحال اس اندازے کی بنیاد پر اگر آدمی اپنے سفر کی پلاننگ کر لے تو کوئی حرج کی بات نہیں. چوتھا سوال ہمارے پاس یہ ہے کہ جنت کی حور زیادہ خوبصورت ہے یا دنیا کی مومن عورت زیادہ خوبصورت ہوگی؟ تو سب سے پہلی بات تو ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ اس طریقے کے سوالوں کے چکر میں نہ پڑیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جنت میں داخل کرے اور جہنم سے بچائے، اور اس کے لیے کوشش کریں. جہاں تک یہ سوال ہے کہ مومن عورت زیادہ خوبصورت ہوگی یا جنتی حور زیادہ خوبصورت ہوگی، اس سلسلے میں بعض روایتیں، بعض حدیثیں ضرور موجود ہیں کہ جنت کی حور سے زیادہ خوبصورت مومن عورتیں ہوں گی، مگر وہ روایتیں صحیح نہیں ہیں، وہ ساری کی ساری روایتیں ضعیف ہیں. لیکن بعض اہل علم اس بات کے قائل ہیں کہ جنت کی حور سے زیادہ خوبصورت دنیا کی ایمان والی عورت ہوگی، کیونکہ یہ اپنے ایمان، اپنے عمل، اپنے تقویٰ کی بدولت اللہ تعالیٰ اس کو اور خوبصورتی اور اس کو فضیلت عطا فرمائے گا جنت کی حوروں پر. اسی لیے شیخ ابن عثیمین کہتے ہیں الذی یظہر لی، جو بات میرے نزدیک بہتر ہے، ظاہر ہوتی ہے، ان نساء الدنیا یکن خیرا من الحور العین، کہتے ہیں کہ دنیا کی مومن عورتیں یہ جنت کی حور عین سے بہتر ہوں گی، حتی فی الصفات الظاہرہ، یہاں تک کہ ظاہری صفات میں، ظاہری خوبصورتی میں بھی یہ ان سے بہتر ہوں گی. واللہ عالم. یہ شیخ ابن عثیمین کا فتویٰ ہے جو ان کے مجموع الفتاوی نور علی الدرب کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 4 کے اوپر موجود ہے. پانچواں سوال ہمارے پاس یہ آیا ہے کہ کیا اسلام میں کوئی بیماری متعدی نہیں ہے؟ بیماریاں ایک دوسرے کو ٹرانسفر نہیں ہوتی ہیں، ایک دوسرے کو ان کا انفیکشن نہیں ہوتا ہے؟ تو دیکھیے اس سلسلے میں دونوں طریقے کی حدیثیں موجود ہیں. بعض حدیثوں میں ادوا کی نفی کی گئی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا لا ادوا ولا سفر ولا حاما، ادوا کوئی چیز نہیں، یعنی کوئی بیماری ایک انسان سے دوسرے انسان کو ٹرانسفر نہیں ہوتی ہے. اور اسی طریقے سے سفر کی کوئی حقیقت نہیں ہے. ماہ سفر کو دور جاہلیت میں لوگ منحوس سمجھتے تھے، آپ نے فرمایا اس کی کوئی حقیقت نہیں. ولا حاما، اور الو کی کوئی حقیقت نہیں، یعنی الو کو جو لوگ منحوس سمجھتے ہیں اس کی کوئی حقیقت نہیں. فقال اعرابی، تو ایک دیہاتی نے کہا اے اللہ کے رسول فما بال ابل تکون فی الرمل کانها الظبا، ریگستان کے اندر ہمارے اونٹ ہوتے ہیں بالکل صاف ستھرے، ہرن کی طرح ہوتے ہیں. فیاتی البعیر الاجرب، پھر ایک ایسا اونٹ آتا ہے جس کو خارش کی، کھجلی کی بیماری ہوتی ہے. فیدخل بینہا، اور وہ اچھے اونٹوں کے درمیان داخل ہوتا ہے. فیجربھا، اور اچھے اونٹوں کو بھی خارش کی، کھجلی کی بیماری میں مبتلا کر دیتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فمن اعد الاول، پہلے والے اونٹ کو کس نے بیمار کیا. یہ صحیح بخاری کی 5717 اور صحیح مسلم کی 2220 نمبر کی روایت ہے. تو اس حدیث سے کیا معلوم ہو رہا ہے کہ کوئی بیماری پھیلتی نہیں ہے، کسی بیماری کا انفیکشن نہیں ہوتا ہے. لیکن دوسری روایت میں خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ موجود ہے. آپ نے فرمایا فر من المجذوم کما تفر من الاسد، یعنی جس انسان کو جذام کی بیماری ہو، کوڑ کی بیماری، جس کو کوڑی کہتے ہیں ہم لوگ، کوڑھی سے بھاگو جیسے تم شیر کو دیکھ کر کے بھاگتے ہو. یہ صحیح بخاری کی 5707 نمبر کی روایت ہے.